नाजरीन, आज हम बात करेंगे एक हैरान कुन तारीख़ी और दियोमालाई हैसियत रखने वाले जानवर यानी गाय के मुतल्लिक, जिसका ताल्लुक़ इंसान से बहुत पुराना है। लेकिन इसके बावजूद गाय के बारे में मुख्तलिफ़ कौमों, तहज़ीबों और मज़हबों के दरमियान अक्सर इख्तिलाफ़ और एहतराम क्यों पाया जाता है। वादी सिंध की कदीम तहज़ीब से दरियाफ़्त किए जाने वाले बर्तनों और मोहरों से गाय का क्या ताल्लुक़ रहा है। दुनिया की सबसे पहली वैक्सीन गाय से ही क्यों और कैसे तैयार की गई। शुमाली इसराइल में 12,000 साल पुरानी एक कब्र का गाय से क्या ताल्लुक़ दरियाफ़्त हुआ। दुनिया का अमीर तरीन आदमी बिल गेट्स गाय को लेकर परेशान क्यों है। पहले अमरीकी सदर जॉर्ज वाशिंगटन की बतीसी में गाय के दांत क्यों लगाए गए। और आज हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा तहकीक गाय और गाय के यूरिन पर क्यों की जा रही है। तो नाजरीन, ऐसे कई दिलचस्प सवालों के जवाबात आज की वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले आप अगर इस चैनल पर नए आए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आपको वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर मुस्तनद इल्मी, अदबी और तहकीकी वीडियोज़ देखने को मिलती रहें। तो नाजरीन, शुरू करते हैं कि माहिरीन के मुताबिक इंसान जब गारों से निकला तो इन माल मवेशियों से आशना हुआ, और फिर गाय वो जानवर है कि जिसे अल्लाह ताला ने इंसानों का मुती और फरमान बरदार बनाकर भेजा, और ये कई हज़ार सालों यानी तहज़ीबों के आगाज़ से ही बनी नौ इंसान के साथ मौजूद है। बल्कि ये जानवर तो इंसानी माशरे का लाजमी हिस्सा कहलाती है। इसीलिए तो गाय सबसे ज़्यादा आम और पालतू जानवर है, और कदीम ज़मानों में इसे न सिर्फ हल चलाने के लिए बल्कि इसके दूध, गोश्त और चमड़े को मुख्तलिफ़ मसनूआत की तैयारी में भी इस्तेमाल किया जाता था, और अब तक किया जा रहा है। क्योंकि नाजरीन, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के माहिर आसार कदीमा डॉक्टर सूर्या नारायण के मुताबिक वादी सिंध की कदीम तरीन तहज़ीब के बाशिंदे न सिर्फ गाय और बैल से खेतों में हल चलवाते, बल्कि इसके साथ साथ बड़ी कसरत से गाय के गोश्त का बतौर खुराक इस्तेमाल भी करते थे, जिसका सबूत वादी सिंध से दरियाफ्त होने वाले खाने के बर्तन और उनकी मोहरें हैं, जिसमें आज भी गाय के आसार पाए जाते हैं। इसी तरह नाजरीन, शुरू से ही गाय को न सिर्फ दौलत के एक पैमाने के तौर पर इस्तेमाल किया जाता रहा, बल्कि मज़कूरा फ़वाइद के साथ साथ इससे कई और भी फ़ायदे हासिल किए गए हैं। यानी शुमाली यूरोप की पुरानी तारीख़ में देखा गया है कि कदीम शुमाली यूरोप के बाशिंदों ने अक्सर गाय के बाड़ों के साथ या उसके ऊपर अपनी रिहाइशगाहें तामीर करवाई थीं, जिसकी वजह गाय के जिस्म से निकलने वाली हरारत से सर्दी की शिद्दत को कम करना था। नाजरीन, इसी तरह डेली मेल अखबार की एक रिपोर्ट के मुताबिक हेब्रू यूनिवर्सिटी ऑफ यरूशलेम के माहिरीन आसार कदीमा ने शुमाली इसराइल में 12,000 साल पुरानी एक खातून की कब्र खोली, तो खातून की हड्डियों के साथ माहिरीन ने गाय की दुम, सूअर की टांग, तेंदुए का पेड़ू, उकाब के पर और सबसे खौफनाक चीज़ एक इंसानी पाँव भी वहाँ मौजूद पाया, जिसके मुतालिक माहिर आसार कदीमा प्रोफेसर लोरेट ग्रासमैन ने इस खातून के ढांचे के इर्द गिर्द मिलने वाली हड्डियों के तवील तज्जिए और तहकीक के बाद इनकी असल नौयत का अंदाज़ा लगाते हुए बताया कि ये खातून कोई जादूगरनी थी, और इसके पैरोकार समझते थे कि ये जानवरों से भी कलाम कर सकती थी, और इसीलिए इसकी लाश के साथ जानवरों को भी दफन किया गया। तो नाजरीन, इससे अंदाज़ा करें कि कदीम ज़मानों से ही गाय की हैसियतें अजीब व गरीब रही हैं। नाजरीन, गाय का साइज़ और वज़न इसकी नस्ल पर मुनहसर होता है। गाय तकरीबन 20 से 30 साल तक ज़िंदा रहती है। गाय खुराक को निज़ाम इंहिज़ाम तक पहुँचाने से कबल बार बार उसे चबाकर मुनज़्ज़म करती है और फिर आगे बेचती है। साइंसदानों के मुताबिक गाय को मौसीकी के साथ भी शगफ़ है, बल्कि उनके मुताबिक गाय मौसीकी की हकीकी मुआविन है, और अगर इसे कोई राग पसंद आ जाए और मालिक अगर इसे बार बार वो राग सुनाए तो इसकी दूध की पैदावार में इजाफा हो सकता है। नाजरीन, BBC की एक रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया में मवेशियों का मरकज़ी महकमा कौमी सतह पर गाय के बारे में सालाना इम्तिहान लेने जा रहा है,
اور اس حوالے سے مویشیوں کی وزارت کے تحت ایک کمیشن بھی بنایا جا چکا ہے، جبکہ دوسری طرف بات کرتے ہیں کہ بل گیٹس گائے کو لے کر پریشان کیوں ہے۔ تو ناظرین، مائکروسافٹ کے شریک بانی بل گیٹس نے موسمیاتی ٹیکنالوجی پر کام کرنے والی آسٹریلیا کی ایک ایسی اسٹارٹ اپ کمپنی کی معاونت کا اعلان کیا ہے جو گائے کے ڈکار سے خارج ہونے والی میتھین گیس کے اخراج کو کم کرنے کے لیے کام کر رہی ہے، کیونکہ ماہرین کے مطابق میتھین گیس کو ماحول کے لیے انتہائی مضر قرار دیا گیا ہے، اور دنیا کا امیر ترین انسان بل گیٹس ماحولیات پر پڑنے والے مضر اثرات کے حوالے سے کافی متحرک ہے۔ اسی لیے بل گیٹس نے مذکورہ کمپنی کے ماحولیات پر اثرات کے منصوبے کے لیے بریک تھرو انرجی وینچرز کی جانب سے انہیں $12 ملین کی فنڈنگ کا اعلان کیا ہے، اور آسٹریلیا کی یہ سٹارٹ اپ کمپنی اب سمندری گھاس سے بنائے جانے والے ایک ایسے غذائی سپلیمنٹ پر کام کر رہی ہے جسے سرخ سمندری گھاس سے تیار کیا گیا ہے، اور یہ سپلیمنٹ ان مویشیوں کے ہاضمے کے دوران میتھین گیس کے بننے کے عمل کو روکنے میں معاون ہو سکتا ہے، کیونکہ تحقیق سے ثابت ہوا ہے کہ گائے کو سمندری گھاس کھلانے سے میتھین گیس کے اخراج میں نمایاں کمی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح گائے کے حوالے سے ایک عجیب و غریب حقیقت یہ بھی سامنے آئی ہے کہ سب سے پہلے امریکی صدر جارج واشنگٹن کی بتیسی میں گائے کے دانت بھی شامل تھے، جس کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ ناظرین، ایک امریکی مورخ مائیکل بیچلوس اور نیویارک ٹائمز کی ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ کے پہلے صدر جارج واشنگٹن دانتوں کی ایک ایسی بیماری میں مبتلا تھے جس کی وجہ سے جوانی میں ہی ان کے دانت خراب ہو گئے تھے، جس کا علاج کرتے ہوئے ان کے ڈاکٹر نے ان کے لیے کچھ سیاہ فام افریقی غلاموں کے دانتوں کے ساتھ ساتھ گھوڑے، گدھے اور گائے کے دانتوں سے ایک مصنوعی بتیسی تیار کی تھی، جسے امریکہ کے پہلے صدر جارج واشنگٹن باقاعدہ طور پر استعمال کرتے تھے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ دنیا کی پہلی ویکسین سے گائے کا کیا تعلق ہے۔ تو ناظرین، اس کا پس منظر کچھ یوں ہے کہ کئی سینکڑوں سال پہلے پوری دنیا اسمال پاکس نامی ایک جان لیوا بیماری کا شکار ہونے لگی، اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک اندازے کے مطابق اس بیماری سے پوری دنیا میں ایک سال میں 50 لاکھ لوگ ہلاک ہونے لگے، جبکہ مکمل اموات کا اندازہ کروڑوں میں ہے، جبکہ یہ حالیہ کورونا وائرس اس وائرس کے سامنے کچھ بھی نہیں تھا۔ اب اس خوف و ہراس کے عالم میں 1796 میں ڈاکٹر ایڈورڈ جینز نے ایک تحقیق کے بعد یہ ثابت کیا کہ جو انسان کاؤ پاکس یعنی ایک بیماری جو گائے سے انسانوں میں منتقل ہوتی ہے، اور یہ بیماری بھی اسمال پاکس کی فیملی سے تعلق رکھتی ہے، اگر اس کا شکار ہو جائے تو صحت یاب ہونے کے بعد یہ انسان اگر اسمال پاکس کا شکار ہو بھی جائے تو اس کی جان بچی رہے گی۔ پہلے تو لوگوں نے اسے مذاق سمجھا، لیکن جب حقیقت سامنے آئی تو پھر پوری دنیا میں یہ کاؤ پاکس کے ریجنز بھجوائے گئے، اور صحت مند انسانوں میں کاؤ پاکس کے ریجنز انجیکٹ کیے گئے، اور واقعی یہ بات سچ ثابت ہوئی کہ جس مریض کو کاؤ پاکس ہو جاتا اسے پھر اسمال پاکس جیسی جان لیوا بیماری کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور یوں پوری دنیا سے اسمال پاکس جیسی اس جان لیوا بیماری کا صفایا ہوا۔ اور اسی لیے ڈاکٹر ایڈورڈ جینز نے اس تیار ہونے والی دوائی کو ویکسا سے ویکسین کا نام دیا، کیونکہ لاطینی زبان میں ویکسا گائے کو کہتے ہیں، تو چونکہ دنیا کی پہلی ویکسین گائے سے تیار کی گئی تو اس لیے اس کا نام بھی گائے کے نام پر ہی رکھا گیا۔ اسی طرح ناظرین، ہندوستان کے ہندوؤں میں گائے کے دودھ سے زیادہ اس کے گوبر اور پیشاب کی ڈیمانڈ پائی جاتی ہے۔ برطانیہ کے بین الاقوامی جریدے دی اکانومسٹ کے مطابق انڈین گورنمنٹ نے تو پوری ایک ٹیم اس کام کے لیے وقف کر دی ہے کہ وہ صرف گائے کی یورین سے بننے والی پروڈکٹس اور دواؤں پر ریسرچ کریں، اور اس منصوبے پر کام کرنے کے لیے 500 کروڑ روپے بھی مختص کیے جا چکے ہیں۔ ناظرین، اسی طرح کچھ عرصہ پہلے ہونے والی ایک سائنسی تحقیق میں کہا گیا کہ انسانوں کے ہاتھوں گائے کی بقا خطرے کا شکار ہو رہی ہے، اور چند ہی صدیوں میں گائے بقا کے خطرے سے 2-4 سب سے بڑا ممالیہ جانور کہلائی جائے گی، کیونکہ تحقیقی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ افریقہ سے دنیا کے مختلف خطوں میں
پھیلنے والے انسانوں اور وہاں موجود بڑے ممالیہ جانوروں کے مٹ جانے کے درمیان ایک گہرا تعلق دیکھا گیا ہے، اور اس بنیاد پر کہا جا سکتا ہے کہ آئندہ چند صدیوں میں گائے اس زمین سے مکمل طور پر ختم ہو سکتی ہے یا پھر نایاب ہو جائے گی۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی کاوش آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ بہت شکریہ۔